جی ویورز، بابو جانو مانو کی طرف سے السلام علیکم۔ یہ ہے جناب حیدرآباد۔ تو کل نواب شاہ، بلکہ آج صبح صبح ہی نواب شاہ سے پہنچے ہیں۔ تو یہاں پہ آج تو موسم بڑا ہی اچھا ہے، صبح بڑی زبردست ہے، ہوا بھی اچھی چل رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی یہاں کا ایک ناشتے کا پوائنٹ ہے کوئٹل منیر ہوٹل ہے، تو بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی رش ختم ہو گیا، ہم تھوڑا لیٹ ہو گئے، تو صبح صبح کافی رش ہوتا، ابھی انہوں نے کرسیاں سمیٹی ہوئی ہیں، لیکن ہم کہہ رہے ہیں جناب کہ ہمیں تھوڑا ارینجمنٹ کر کے دیں۔ تو یہ عارف صاحب ہیں، اور ساتھ یہ کلاسز میں حامد ہے، تو ابھی یہاں پہ دیسی ناشتے کا پروگرام چلنے والا ہے۔ عید کا موقع آنے والا، تو باپ ہر ویڈیو میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بکرا، کوئی نہ کوئی بیڑا ضرور نظر آئے گا۔ جی یہ آڈر دے رہے ہیں بچے کو، عارف صاحب جو ہے یہ پراٹھا اور انڈا ناشتے میں ضرور لیتے ہیں۔ یہ سادہ سا شہر ہے حیدرآباد، لیکن صاف ستھرا، کوئی اتنا گندا شہر نہیں ہے۔ تو ابھی ہم یہاں سے جانا ہے بدین، تو بدین کا جو ہے لاسٹ ٹائم پہلے آپ کو تھوڑا سا درشن کروایا تھا، اس مرتبہ تھوڑی سی وہاں کی آپ کو ہسٹوریکل جو جگہ ہے وہ بھی دکھائیں گے، اور ساتھ اس کی ہسٹری بھی بتائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اوکے ویورز، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔